अस्सलाम वालेकुम। इरशाद भट्टी औकात में रहकर बात करो, तुम सहाफी नहीं इमरान खान के चमचे हो, तुम्हारा अंजाम भी इमरान रियाज और काशिफ अब्बासी जैसा होगा। बस ये कहना था नाजरीन। फिर इरशाद भट्टी भूल गए कि ये वफाकी वजीर है। नाजरीन, इरशाद भट्टी ने तबाह कुन चित्रोल की अता तरड़ माफिया मांगते रहे मगर इरशाद भट्टी ने एक ना सुनी। नाजरीन, स्टूडियो लरज उठा, लाइव शो में शदीद हंगामा। आइए नाजरीन, पहले ये जबरदस्त वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपकी मोहब्बत का है। ये पीपल्स पार्टी का कुल्ली तौर पर फैसला था। नवीद कमर साहब ही जिम्मेदार हैं इस बहरान के जो हम देख रहे हैं आज। देखिए, जब कोई एक फैसला होता है, कोलिशन गवर्नमेंट उसको करती है, तो वो किसी एक वजीर की जिम्मेदारी नहीं होती। इसको कलेक्टिव मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, इज्तिमाई जिम्मेदारी कहते हैं। तो मैं तो ये नहीं कहूँगा कि किसी एक पार्टी का फैसला था। हाँ, एक पार्टी इसमें पेश ज़रूर थी, इस पे ज़्यादा कोशिश एक पार्टी ने की, मगर जब फैसला हो गया तो सबका फैसला है। मगर ये गलत फैसला नहीं था मेरे हिसाब से। अभी भी मसला चीनी की शॉर्टेज का नहीं है, मसला मिसमैनेजमेंट का है, मसला होर्डिंग का है। मसला ये है कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ जहाँ भी वो है, आज आप कहें ना सूबों को बड़ी बड़ी मिलों के गेट तोड़ें, अंदर जाएं, अंदर जाके स्टॉक्स लिफ्ट करें, पता करें ना कि किस मिल में इस वक्त कितना स्टॉक मौजूद है। ये ना देखें कि उस मिल के पीछे कौन है, उसका मालिक कौन है, कौन असरअंदाज हो रहा है इस सारे मामले पे। आम आवाम की भलाई के लिए आज हर सूबा अपनी स्टॉक टेक करे। और देखिए, मैं वज़ीर आज़म साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इमरजेंसी मीटिंग बुलाएं और सूबों को कहें कि वो अपने स्टॉक्स आके बताएं। क्योंकि देखिए, नवंबर में होता है क्रशिंग सीजन। क्रशिंग सीजन शुरू होता है तो फिर नया स्टॉक आना शुरू हो जाता है उसके फ़ौरन बाद। ये जो सितंबर अक्टूबर के 2 महीने हैं, ये अच्छी मैनेजमेंट से कीमत नीचे लाई जा सकती है। शॉर्टेज बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट का फैसला किया गया था तो वो फैक्ट्स एंड फिगर्स पे किया गया था। एक्सेस चीनी मौजूद थी तो किया गया था। ऐसा नहीं था कि कोई शॉर्टेज थी जिसकी वजह से एक्सपोर्ट करने की वजह से मजीद शॉर्टेज। क्योंकि आपने तो वैसे मसला ही हल कर दिया, क्योंकि फिर उस जो आपकी दलील है और बिल्कुल जो कि दुरुस्त भी है, साहिब बात है कि जब हुकूमतें फैसला करती हैं तो वो हुकूमतों का फैसला होता है, वो इंडिविजुअल का नहीं होता। जब एहसन इकबाल साहब ये बात कह रहे हैं तो वो क्यों स्पेसिफाई करके स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि जी ये नवीद कमर साहब का फैसला था, ये गलत था। और उसकी एक रीज़न भी है। उसकी रीज़न ये है कि एक साल से तवातुर से ये एक्सपोर्ट भी हुई है और पैसे भी बढ़ते गए। मतलब ये ओवरनाइट नहीं हुआ कि ये पिछले 15 दिन में कोई शायद एक्सपोर्ट हो गई है पूरे मुल्क से। ये बढ़ते गए प्राइस और एक्सपोर्ट भी होती रही, बावजूद इसके कि प्राइम मिनिस्टर पिछले साल, ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ये कह चुके थे कि मुझे पता है मैंने ये काम नहीं करना, और मिफ्ता इस्माइल साहब सामने बैठे हुए और डार साहब के आते के साथ ही फिर ये सारा काम शुरू। पिछली गवर्नमेंट में पहली दफ़ा हुआ कि हमने पहले एक्सपोर्ट की, फिर हमने इम्पोर्ट की, और अरबों रुपए की सब्सिडी बुज़दार साहब दे गए। तो पिछली आपकी थी ना, इसलिए मैंने कहा नहीं, उससे पिछली की बात कर रहा हूँ। और वो बुज़दार साहब की खासी मिसमैनेजमेंट थी। वो इंक्वायरी आज तक कुछ उसका बन नहीं सका, हम भी उसका कुछ नहीं बना सके। तस्लीम करना चाहिए, इधर बैठे। ये जो अभी मामला है, क्योंकि चीनी माफिया हुकूमतों में, इसलिए नहीं, चीनी माफिया ऐवानों के अंदर है। मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त इमरान खान साहब को कुछ लोगों ने इन्फ्लुएंस किया और उन्होंने ये फैसला किया। इस वक्त मैं जो एहसन इकबाल साहब वाली बात है, मैं पंजाब में होम मिनिस्टर था फॉर अ ब्रीफ पीरियड। तो सबसे ज़्यादा उस वक्त चीनी की एक्सपोर्ट पे बजित थे नसीम अशरफ साहब, सॉरी ये ज़का अशरफ साहब। इनसे एक मौके पे थोड़ी तलखी भी हुई। मैंने कहा कि आप आम आवाम की चीनी पे सब्सिडी दें, फिर हम एक्सपोर्ट की बात फेडरल गवर्नमेंट से करेंगे, वरना हम नहीं कर सकते। ठीक है। वो थोड़ा सा बुरा मना गए, और उन्होंने, उनके साथ जो लोग मौजूद थे, पंजाब शुगर मिल एसोसिएशन के जो ओहदेदारान थे, उन्होंने थोड़ा सा इस बात पे तलखी भी वहाँ पे की, थोड़ा लाउडली भी बोले। हमारी इंडोर मीटिंग थी और मैंने कहा जी मुमकिन नहीं है। सही है। तो एहसन साहब की बात अपनी जगह बजा है कि एक पार्टी ज्यादा पेश थी, मगर फिर बेसिकली जब आप ज़का अशरफ साहब की बात कर रहे हैं तो आप पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहे हैं, सिर्फ शुगर इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहे। नहीं, एग्जैक्टली मैं कर रहा हूँ। वो दोनों को आप जिम्मेदार समझते हैं। वो बहुत पेश थे, लेकिन जब आप कह रहे हैं फैसला कर लिया तो फिर सबका फैसला है। फैसला कलेक्टिव। भट्टी साहब, तारड़ साहब ने तो उसूली बात कर दी। उन्होंने कहा कि जब हुकूमत फैसला करती है तो वो हुकूमत का फैसला है, एडमिट किया। इनके दौर में भी जो कुछ हुआ, मैं अभी बैरिस्टर साहब के पास भी जाता हूँ, लेकिन मुझे ये बताएं, ये ब्लेम गेम से काम चल जाएगा? क्योंकि जो 220 रुपए की चीनी कोयटा में खरीद रहा होगा, जो 200 की यहाँ खरीद रहा होगा, वो ये हमारी कहानी बाय करेगा, तुमने किया सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह इस तरह की पासेस को। ये झूठ बोल रहे हैं, मुनाफकत कर रहे हैं, और ये हमेशा से झूठ बोलते हैं, हमेशा से मुनाफकत करते हैं।
یہ آپ کو ذہن میں رہنا چاہیے، ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ مافیاز کا ملک ہے، یہ طاقتوروں کا ملک ہے، یہ پیسے والوں کا ملک ہے، یہ طبقہ اشرافیہ کا ملک ہے۔ آج طارق صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ توڑیں شوگر ملوں کے دروازے، ٹھیک بات کہہ رہے ہیں۔ اور کب 15 مہینوں میں جب آپ نے EVM ختم کی، نیب ختم کیا، اپنی سلیٹیں صاف کی، اپنے بھائی کی نااہلی ختم کی، بڑے بھائی کے چھوٹے بھائی نے، جس دن فردے جو TT سے نکلے، جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ سے نکلے، کرپشن مقدموں سے نکلے، کتنے شوگر ملوں کے دروازے توڑے آپ نے؟ اور جس دن دروازہ ٹوٹا نا شوگر ملوں کا، یہ نہیں توڑیں گے، یہ جس نہج پہ ملک چلا گیا، جس نہج پہ غریب چلا گیا، مڈل کلاس چلا گیا، سفید پوش چلا گیا ہے، غریب چلا گیا، اللہ نہ کرے ایسا وقت ہے، میں اس حق میں نہیں ہوں، لیکن جب غریب توڑے گا نا دروازے، طارق صاحب پریس کانفرنس کریں گے کہ دروازے کیوں ٹوٹیں گے بھائی؟ شریفوں کی ہیں شوگر ملیں، آصف زرداری اینڈ کمپنی کی ہیں شوگر ملیں، عمران خان کے جو پرانے ساتھی تھے جو چھوڑ گئے ان کی ہیں شوگر ملیں۔ آپ نے کبھی وہ شوگر کمیشن رپورٹ پڑھی جس کی جرت یا جس کی غلطی عمران خان کر بیٹھے تھے؟ 362 صفحات کی وہ جو شوگر کمیشن رپورٹ تھی، جس کے واجد ضیاء سربراہ تھے، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ FBR نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، SCCP نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، اسٹیٹ بینک نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، ECC نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، وفاقی کابینہ نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ اسد عمر سے لے کر عثمان بزدار تک، خسرو بختیار سے لے کر ہاشم جواں بخت تک سارے ملوث ہیں، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ یہ اس میں پرائم منسٹر خود بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اگر وہ کیبنٹ کو ایڈ کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی ذمہ دار ہیں، موجود تھے وفاقی کابینہ اس حصہ ہوتی ہے وزیر اعظم سمیت۔ اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے وزارتوں میں تبدیلی کی، اس کے بعد ہوا کہ جہانگیر ترین کو زراعت کی، وہ جہانگیر ترین جو کل ان کی نظر میں کرپٹ تھا، ڈاکو تھا، چور تھا، آج استحکام پاکستان کا ہیڈ ہے اور ان کا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں۔ اچھا، جہانگیر ترین کو زراعت کی ٹاسک فورس سے ہٹایا گیا، جس کے بعد جہانگیر ترین گروپ وجود میں آیا، اور جس کے بعد ہماری عدالتوں نے، ہمارے نظام انصاف نے، بڑے بڑے وکیلوں نے عدالتوں میں پہنچے، اور جب شوگر کمیشن یا شوگر کمیٹیاں جانے لگیں گوداموں کی طرف تو سٹے مل گئے۔ اس ملک میں بتائیں مجھے، آپ نے وہ ایک فقرہ بولا دبئی اور لندن میں بیٹھے ہیں، آبائی وطن ہے بھائی، وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ اوکے، اب دو جملے، اب وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ جب آپ نے اپنا سارا کام سیدھا کر لیا، اس کے بعد آپ نے کہاں جانا ہے؟ اپنے آبائی وطن میں۔ قائدین اس وقت جس حال میں یہ ملک ہے، اور جس ملک نے ان کو نام مقام دیا ہے، جس لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر منتخب کیا، اس وقت ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ اور آنے والے نا سر تھوڑا، اور سنیے، شرم بھی نہیں آتی، پتہ نہیں ہم ساروں کو بحیثیت قوم کب شرم آئے گی۔ جے شنکر نے کیا کہا ہے کہ دیوالیہ ہوتی کمپنی کے بارے میں کون بات کرے گا؟ ورلڈ بینک کیا کہہ رہی ہے؟ افغانستان کی معیشت پاکستان سے بہتر، افغانستان کی کرنسی پاکستان سے بہتر، افغانستان میں مہنگائی 10% کم ہوئی ہے، اور یہ نواز شریف صاحب کی تجربہ کار ٹیم، یہ شہباز گورننس، یہ اسحاق ڈار ہمیں مروا گئے، پھنسوا گئے، سوا ستیہ ناس کر گئے، چلے گئے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے وفاقی وزیر عطا ترڑ کی گفتگو سنی اور ارشاد بٹی صاحب کی بھی گفتگو سنی۔ ناظرین، ارشاد بٹی نے حکومت کے جو کرپشن ہے وہ بے نقاب کی اور شوگر مافیا پر بات کی۔ ناظرین، جو لندن کے فلیٹ ہیں اس کا ابھی تک منی ٹریل نہیں دے سکی یہ حکومت، اور دوسرے نمبر پہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے نواز شریف صاحب کے اوپر کتنے کیس تھے، جب یہ حکومت میں آئے یا ان کی حکومت بنی تو وہ سارے کیس معاف ہو گئے ہیں۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ 8 فروری کو کیا ہوا؟ پی ٹی آئی سے انتخابی نشان لے لیا گیا، اور پی ٹی آئی کو ایسے عجیب نشان دیے گئے، مگر پھر بھی عوام نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور ایک انقلابی ووٹ دیا پی ٹی آئی کو۔ ناظرین، اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی کی حکومت نہیں بنی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ حکومتیں پاکستان میں کون بناتا ہے اور کون گراتا ہے۔ ناظرین، بدقسمتی سے پہلے یہ لوگ چور تھے، ملک کے غدار تھے، اب یہ ملک کے لیے وزیر اعظم بن گئے ہیں، اور یہ اب ملک کے لیے ملک کی باغ دو جوڑیں سنبھال رہے ہیں۔ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ بنگلہ دیش بنا، مگر ووٹ کو عزت نہیں دی گئی، تو اس لیے بنگلہ دیش بن گیا، ورنہ بنگلہ دیش کہتا تھا کہ ہم پاکستان ہیں۔
اور دوسرے نمبر پہ ناظرین یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے پاکستان کی تاریخ میں پاکستان میں کتنی دفعہ مارشل لا لگ چکا ہے، مگر مارشل لا ملک کا کوئی مسائل کا حل نہیں ہے۔ پاکستان کے مسائل کا حل صرف جمہوریت ہے اور جمہور کی حکومت ہونی چاہیے اور پاکستان میں آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ اب عدالتوں کا حال ان لوگوں نے کیا کر دیا ہے۔ پاکستان کی جو فوج ہے دنیا کی بیسٹ فوج ہے ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے سے کتنا بڑا دشمن ہے بھارت، جس کو پاکستان کی فوج نے شکست دی ہے اور وہ دوبارہ پاکستان کو میلی آگ سے نہیں دے سکتا۔ پاکستان کی فوج پاکستانیوں کے لیے جانیں دیتی ہے اور پاکستان کی فوج سردوں پر ہماری حفاظت کرتی ہے، ہم لوگ سکون کی نیند سوتے ہیں۔ ناظرین کوئی بھی سیاستدان ہے اس کو پاکستان کے اداروں پر تنقید نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ پاکستان کے اساس ادارے ہیں، اس سے جو دشمن ملک ہیں ان کو موقع ملتا ہے کہ وہ بھی اداروں پر تنقید کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان واحد ایٹمی طاقت ہے جو کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر بنا اور یہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے گا۔ بس نواز شریف صاحب پہلے ووٹ کو عزت دیتے تھے، اب پتہ نہیں کس چیز کو عزت دیتے ہیں، یہ تو نواز شریف صاحب سے پوچھنا پڑے گا۔ اور یہ انقلابی بنے ہوئے تھے مگر اب ان کا انقلاب کدھر ہے؟ ناظرین کوئی بھی لیڈر ہو، کوئی بھی جماعت ہو، اس کو وہ نعرہ لگانا چاہیے جس نعرے پر وہ پورا بھی اتر سکیں۔ یہ اب عمران خان صاحب کی جو بہنوں کی ملاقاتوں کا سلسلہ ہے ناظرین، یہ ان لوگوں نے بند کیا ہوا ہے۔ یہ عمران خان کی بہنوں کا حق ہے اور ملاقاتیں کروانی چاہیے، کیونکہ اس سے یہ ہے کہ ناظرین کہ اگر ملاقاتیں کروا بھی دیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ ناظرین مریم نواز پر یا آصف علی زرداری کی بہن پر سیاسی انتقام ہو یا عمران خان کی بہنوں کو یا بیوی کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جائے، یہ سب غلط ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں۔ آپ کی محبت کا شکریہ۔